اللہ الرحمن الرحیم آپ تمام سب کو میں السلام علیکم کہنا چاہتا ہوں للک جان سٹیڈیم گلگت کا یہ خوبصورت گراؤنڈ میں جی بی فٹ بالر کو سب سے پہلے میں خوش آمدید کہوں گا کہ آپ نے ہمیں یہاں پہ دعوت دیا ہم سے کچھ باتیں پوچھا میرا نام راجہ امین علم عالم شاد ہے میں کوچ ہوں فٹ بال کا میں ڈی لائسنس کوچ بھی ہوں فٹ بال کا اور میں للک جان ایف سی کا کوچ ہوں فٹ بال غزر یاسین سے اور میں اس وقت اسپورٹس ٹیچر ڈگری کالج میں بھی ایز اے لیکچرر اسپورٹس سائنس کا اور مہناز فاطمہ میں ٹیچ کرتا ہوں اسپورٹس. بہت بڑا آپ نے جی بی فٹ بالرس کی ایک اچیومنٹ ہے کہ انہوں نے انیشیٹو زبردست کوریج دیا ہے. میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں تمام جی بی کے اس ایونٹ مینجمنٹ کا جنہوں نے گلگت بلتستان فٹ بال ایسوسیشن اور گلگت بلتستان اسپورٹس اینڈ کلچر ڈپارٹمنٹ نے جو آرگنائز کیا انٹر ڈسٹرکٹ بہت بڑا ایونٹ ہے تو زبردست ایک انیشیٹو ہے. آج سیمی فائنل کا بڑا اسٹیج ہے, آپ اس کو بھی کوریج کریں گے اور آگے آپ فائنل کو بھی کریں گے تو تمام لوگوں تک پہنچائیں گے. تو ہماری میسیج, ہم فٹ بال کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں گلگت میں, ینگسٹرس کو آگے لانا چاہتے ہیں, آل اوور جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں تمام ڈسٹرکٹ کے پلیئرس ہم ایک ہیں. اصل مقصد ہمارا آبجیکٹیو ہے کہ اسپورٹس فٹ بال کو ڈیولپ کریں. ہم اکیڈمیز بھی الگ الگ چلا رہے ہیں, اسٹوڈنٹس کو ڈیولپ کر رہے ہیں, پروفیشنل امپائرس یہاں پہ ڈیولپ ہوں گے, پروفیشنلس کیمرہ مین ڈیولپ ہوں گے. میں ایز اے کمنٹریٹر اس میں افیشیل کام کرتا ہوں اس انٹر ڈسٹرکٹ میں, تو ہم کمنٹری والے جو کرو ہے وہ آگے ڈیولپ ہو جائیں گے. اور اسی طرح جو یوٹیوب چینل جو اسپورٹس کے آپ نے جی بی فٹ بالرس بنائے اس کے لیے میں آپ کو مبارک باد دینا چاہتا ہوں. سعید برہان جو بھائی ہے اس نے انیشیٹو لیا, بہت شکریہ زبردست آپ کا. آپ آگے بھی بیسٹ آف لک, اسی طرح تمام ایونٹ کو آپ آگے چلائیں.